बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत सलीम है। खुदा करे जहाँ भी आप लोग रहें उसकी अमान में रहें, खुशबाश रहें, बखैर वाफियत रहें। 9 मई के बाद जहाँ जहाँ पुलिस ने रेड की वहाँ वहाँ हमने देखा किसी की बेटी का जहेज उठा कर ले गए, किसी के घर से पसंदीदा फर्नीचर उठा कर ले गए, किसी के घर में कोई डेकोरेशन का पीस अच्छा लगा तो वो उठा कर ले गए। मगर ये अपनी नौयत का पहला वाकया है कि किसी के घर पे रेड किया हो और उसका कुत्ता उठा कर ले जाया जाए। मतलब आलम गिरावट का यहाँ तक पहुंच गया कि कुत्ते नहीं छोड़े जा रहे। ये किसके घर में रेड हुई है और कुत्ता वहां से उठाया गया, इसकी तफसील मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। और अभी ये 2 दिन पहले का वाकया है और इससे अंदाजा होता है कि पुलिस किस हद तक गिरावट का शिकार है। इसके ऊपर मैं बात करूंगी, मगर इसके साथ साथ आपको बताऊंगी आज इतवार का दिन है। पीर से ऑनवर्ड आप कह लें जुम्मे तक जो है बड़े इंपॉर्टेंट डेज होंगे और खास तौर पे इसमें 28, 29 और 30 मई की जो तारीखें हैं वो सबसे ज़्यादा अहमियत की हामिल है। उसकी वजह ये है कि आपको याद होगा कि फरवरी के 8 को इलेक्शन से पहले 3-4 दिनों में इमरान खान साहब के खिलाफ वो तमाम केसेस के ऊपर सजाएं सुनाई गई थी जो बोगस थे, बेबुनियाद थे। और उन सजाओं के ऊपर सबसे पहले नजम सेठी साहब की चिड़िया ने बताया था कि इमरान खान साहब को चंद दिनों में बहुत सारी सजाएं सुना दी जाएंगी। कुछ ये जो तारीखें आ रही हैं 28, 29 और 30 मई की, मैं इनकी तफसील आप लोगों के सामने रखूंगी कि जैसे सजाएं सुनाई गई थी उसी तरह से फैसले वापस भी होंगे और इमरान खान साहब के ये केसेस जो हैं मुकम्मल तौर पे ख़त्म हो जाएंगे। ये तफसील भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। इसके अलावा मैं आपको ये भी बताऊंगी कि जिस रात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इस्लामाबाद के सेक्रेटेरिएट ऑफिस के ऊपर बुलडोज़र चलाया गया, उसी वक्त एक बुलडोज़र उस एतमाद पर भी चलाया गया जो मुलाकात रात के अंधेरे में तकरीबन 45 मिनट तक जारी रही। और इस मुलाकात में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एतमाद पर बुलडोज़र चलाया गया। ये बात नामुमकिन है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इस मुलाकात के बारे में इल्म ना हुआ हो। मौलाना फजलुर रहमान साहब के साथ एक बहुत ही अहम शख्सियत ने मुलाकात की है और एक ऐसी शख्सियत हैं वो जिनके बारे में ये मजबूती से कहा जा सकता है कि वो इस्टेब्लिशमेंट की बहुत करीबी आदमी है। तफसील की तरफ बढ़ते हैं। गुजारिश है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सबसे पहले तो मैं आपको बताऊंगी कि पुलिस किस हद तक गिर चुकी है। माँ बहनों की जहेज और अच्छी अच्छी चीज़ें और फर्नीचर और सारी कीमती चीज़ों के अलावा कुत्ते चोरी करने पर भी आ गई है, कुत्तों को भी उठाकर ले जाती है। तकरीबन आप कह सकते हैं कि 30 से 35 घंटे पहले पंजाब पुलिस की तरफ से एक रेड की गई और पंजाब पुलिस की तरफ से ये रेड की गई 85 साला हम्माद अजहर की 85 साला वालिद मोहम्मद अजहर साहब के घर पे। और इस रेड का मकसद ये था कि हम्माद अजहर के बारे में सुराग लगाया जा सके, क्योंकि जगह जगह उन्हें ढूंढती फिर रही है पुलिस। सिर्फ पंजाब पुलिस नहीं, पुलिस उन्हें ढूंढती फिर रही है। जब उनके वालिद के घर पे पुलिस की तरफ से रेड की गई तो इस रेड के नतीजे में कुछ हाथ नहीं आया, तो सोचा क्या किया जाए। बड़ा ही ज़बरदस्त कुत्ता है जो हम्माद अजहर ने पाला हुआ है और वो हम्माद अजहर का जो है वो पालतू है। और हम्माद अजहर का कहते हैं कि उस कुत्ते के साथ बड़ा प्यार भी है। अब ये नहीं पता कि वो कुत्ता जो है वो क्या उसकी कमाल खासियत की बात है। लेकिन बताया जा रहा है कि एक मुलाजिम मोहम्मद अजहर साहब के घर से एक मुलाजिम को उठाकर ले गई है और जाते जाते हम्माद अजहर का जो पालतू कुत्ता है पंजाब पुलिस उसे भी उठाकर ले गई है। कोई चीज़ हाथ नहीं लगी तो कुत्ता उठा लिया और उसको ले गया। ये गिरावट का ये आलम है। ये आपकी सतह है, आपकी गिरावटी सतह है, ये आपकी सोच की सतह है कि आप किस हद तक जा सकते हैं, किस हद तक सोचते हैं। हमाद साहब को यकीनी तौर पे दुख तो हुआ होगा और अमूमी तौर पे ये तासुर बिल्कुल दुरुस्त होता है कि जब बात आपके अपने पालतू जानवरों पर आती है तो इंसान जो है वो पहले से ज़्यादा बिफर जाता है, गुस्से में आ जाता है। लेकिन मेरा ख्याल है कि पंजाब पुलिस कोई बेवकूफ़ी नहीं करेगी। हमाद अजहर के इस कुत्ते को वापस बाहिफाजत तरीके से वैसे ही पहुंचा के आएगी जैसे उनके घर से उठाया गया था। और ये खबर जो है ये अबूजर सलमान न्याजी साहब हैं जो बैरिस्टर भी हैं और लीगल एक्सपर्ट भी हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हिस्सा भी हैं। उन्होंने रात गए ये खबर पूरी की पूरी जो है वो सोशल मीडिया की नज़र की है। अच्छा, इसके अलावा मैं आपको बताती हूँ ये 3 तारीखें जो हैं 28, 29 और 30 मई की, इनके अंदर क्या बड़ी डेवलपमेंट होने जा रही है ये भी आपको बताऊंगी। मगर उससे पहले मैं आपको बताती हूँ कि 45 मिनट तक रात के अंधेरे में 2 बड़ी अहम शख्सियात के दरमियान जो मुलाकात हुई, उस मुलाकात का ऐन मुमकिन है कि मकसद क्या हो सकता है वो भी मैं आप लोगों के सामने रखती हूँ। जिस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेक्रेटेरिएट की बिल्डिंग पे बुलडोजर चला, वो रात थी 23 मई की रात थी। और 23 मई की रात के उसी पहर में उसी वक्त के अंदर मौलाना फजलुर रहमान साहब के साथ एक बड़ी अहम शख्सियत ने 45 मिनट तक मुलाकात की।
اور اس ملاقات میں محسن نقوی شامل تھے جنہوں نے مولانا فضل الرحمان صاحب سے ملاقات کی۔ محسن نقوی صاحب کے بارے میں یہ تاثر نہیں ہے، بلکہ یہ دعوے سے ہر کوئی کہہ سکتا ہے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے قریبی آدمی ہیں، وہ اسٹیبلشمنٹ کے پسندیدہ آدمیوں کے اندر شمار کے ہوتے ہیں۔ تو محسن نقوی صاحب نے مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ ایک ڈیٹیل میٹنگ میں باتیں کی، اور ان باتوں کے اندر یہ کہا جا رہا ہے کہ مولانا کی جو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ رفاقتیں ہیں ان کو بحال کرنے کے لیے کوشش ہو رہی ہے۔ ہمیں یاد رکھنا چاہیے مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہیں وہ ون مین آرمی ہے، اسٹریٹ پار ان کے ساتھ بہت زیادہ ہے اور وہ کسی دھمکی دھونس میں آتے نہیں ہیں۔ لیکن مولانا فضل الرحمان صاحب کے بارے میں ہمیں یہ بھی پتا ہے کہ وہ جیسے ہی حلوہ کھائیں گے وہ بالکل ٹھیک ہو جائیں گے، اور ہمیں یہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کے جو پارٹی کے کارکن ہیں، ان کا جو ورکر ہے، وہ دو چیزوں کے اوپر بڑا پریشان ہے، اور اس کے اوپر کامران مرتضیٰ صاحب نے ڈیٹیل بات کی ہے۔ کامران مرتضیٰ صاحب جو ہیں یہ سینیٹر ہیں اور ان کا تعلق بھی جے یو آئی فے سے ہے۔ اس میں انہوں نے کہا تھا کہ کارکن کو ایک تو اعتماد میں لینا بڑا مشکل ہوگا کہ ہم اپنے مینڈیٹ چوری کے خلاف باہر نکل رہے ہیں، اور ہمارا جو مینڈیٹ ہے، وہ جو ہماری سیٹیں ہیں وہ تو پاکستان تحریک انصاف نے جیتی ہیں، تو ان کے ساتھ آپ الائنس کیسے کر سکتے ہیں؟ دوسری بات یہ ہے کہ ان کا پارٹی ورکر اس لیے بھی پریشان تھا کہ آئین کی بالادستی کے لیے مولانا فضل الرحمان صاحب بات کر رہے ہیں، تو آئین کی بالادستی کے لیے تو پی ٹی آئی بھی بات کر رہی ہے۔ فرق دونوں میں اتنا ہے کہ آئین کی بالادستی کی بات کرنے والی پی ٹی آئی جو کہ اسٹیبلشمنٹ کے سخت مخالف ہے، وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہی بات چیت کرنا چاہتی ہے۔ یہ وہ وجہ تھی دو جن کی وجہ سے کارکن ان کا تذبذب میں تھا، کشمکش کا شکار تھا۔ تو اس لیے مولانا فضل الرحمان صاحب کے اوپر ورکر کا بڑا پریشر تھا کہ ہم کیسے ان لوگوں کے ساتھ الائنس کر سکتے ہیں۔ تو بالکل ایگزیکٹلی اسی میٹنگ کے بعد مولانا فضل الرحمان صاحب نے اپنا ایک سٹیٹمنٹ جاری کیا، اور اس سٹیٹمنٹ میں انہوں نے کہا کہ میں ملک چھوڑ دوں گا مگر غلام بن کر زندگی نہیں گزاروں گا، یعنی کہ کچھ حصہ وہ طے کر چکے کہ انہیں کرنا کیا ہے۔ عمران خان نے یہی کہا تھا کہ نہ تو غلامی قبول کروں گا، نہ ہی اپنا ملک چھوڑوں گا، کیونکہ یہ میرا ملک ہے۔ لیکن مولانا فضل الرحمان صاحب نے کہا کہ ٹھیک ہے، اگر یہ فارمولہ ہے جو ایک بذات خود ایک تجزیہ سامنے آ رہا ہے، ایک رنگ سامنے نظر آ رہا ہے سیاست کے افق کے اوپر، وہ یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب شاید اس چیز کے لیے تیار ہو گئے ہیں کہ وہ کچھ عرصے کے لیے شاید ملک سے باہر چلے جائیں۔ ممکنہ طور پہ وہ افغانستان بھی جا سکتے کیونکہ افغانستان کی گورنمنٹ اور طالبان کے ساتھ ان کے گہرے اور اچھے روابط ہیں۔ تو کچھ عرصے کے بعد دوبارہ مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہیں وہ پاکستان میں واپس آ جائیں گے۔ لیکن یہ جو ہے کہ آپ لوگوں کے لیے نکل رہے ہیں، آپ آئین کی بالادستی کی بات کرتے ہیں، آپ پبلک کی مشکلات کو ختم کرنے کی بات کرتے ہیں، آپ اسٹیبلشمنٹ کے ایک محدود کردار کی بات کرتے ہیں، تو یہ ساری جدوجہد، یہ ساری اسٹرگل تو تب ہو سکے گی جب آپ پاکستان کے اندر موجود رہیں گے۔ مولانا فضل الرحمان صاحب نے یہ فیصلہ شاید کر لیا ہے کہ وہ ملک چھوڑ دیں گے مگر غلامی قبول نہیں کریں گے۔ لیکن غلامی قبول کرنے کے لیے کہہ بھی کون رہا ہے؟ غلامی بھی قبول نہ کیجئے اور سٹرگل بھی کیجئے، بالکل اسی طرح جیسے ڈیالہ جیل کا قیدی نمبر 804 جیل کی بیرک کے اندر بیٹھ کے پوری سٹرگل اپنی کر رہا ہے، اور عوام کا ایک جمع غفیر اب بھی اس کے ساتھ ہے۔ اب آ جاتے ہیں ان 3 تاریخوں کے اوپر جو بڑی امپورٹنٹ ہے۔ سب سے پہلے 28 مئی یوم تکبیر ہے ہمارا۔ نواز شریف صاحب ایک طرف تو بہت بڑے اجتماع سے خطاب کریں گے، اور ان کے اجتماع میں اب شاید کوئی نئی بات نہیں رہے گی، ان کے خطاب میں شاید کوئی نئی بات نہیں رہے گی، کیونکہ ہمیں پتہ ہے وہ 3-4 چیزیں جو ہیں وہ تو زیادہ تر ہمیشہ کہتے ہیں کہ میں نے عمران خان کے ساتھ یہ کیا، عمران خان نے میرے ساتھ یہ کیا۔ پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ مجھے ایٹمی دھماکے نہ کرنے پر اتنے ارب ڈالرز کی آفر ہوئی لیکن میں نے وہ ریجیکٹ کر دی۔ کچھ اس سے ملی جلی ایسی ہی باتیں کریں گے نواز شریف صاحب۔ لیکن جو موسٹ امپورٹنٹ ہے 28 مئی کو سائفر کیس پر ممکنہ طور پہ یہ آخری سماعت ہوگی، حتمی دلائل ہو جائیں گے، اور یہ بھی عین ممکن ہے کہ کچھ ہی وقت کے بعد یا کچھ ہی دیر کے بعد اس کا فیصلہ بھی سنا دیا جائے گا، اور یہ ریٹن آن دا وال ہے، عمران خان صاحب سائفر کیس سے نکل جائیں گے، باعزت بری ہو جائیں گے، کیونکہ یہ بے بنیاد کیس ہے۔ دوسرا ہے 29 مئی، یہاں پر عدت کیس کا ایک فیصلہ ہے جو چند روز قبل محفوظ کیا گیا، جس میں غیر شرعی نکاح کا کیس ہے جو عمران خان صاحب اور بشرا بی بی کے اوپر ہے۔ اپیل کے اوپر یہ فیصلہ محفوظ ہوا تھا، کیونکہ اس کیس میں بشرا بی بی اور عمران خان صاحب کو کئی لاکھ جرمانہ اور کئی سال جو ہے وہ قید کی سزا سنائی گئی تھی۔ تو موسٹ پروبیبلی عین ممکن ہے کہ عدت یہ جو غیر شرعی نکاح کیس ہے یہ بھی ختم ہو جائے گا، کیونکہ یہ ہمیں نظر آ رہا ہے کہ جھوٹ ہے، بے بنیاد ہے، کیونکہ ہمارے اسلام میں یہ طے ہے کہ عدت کے معاملے میں عورت کی گواہی حتمی سمجھی جائے گی۔ اب آ جاتے ہیں ایک اور امپورٹنٹ ڈیٹ، وہ ہے 30 مئی کی۔ 30 مئی کو نیب ترامیم کیس لگا ہوا ہے سپریم کورٹ میں، عمران خان صاحب ویڈیو لنک کے ذریعے آئیں گے، لیکن اس میں کوئی ہمیں نہیں یقین دہانی رکھنی چاہیے کہ خان صاحب کی اس بار کوئی تصویر لیک ہوگی یا ویڈیو کا کوئی چنک ان کا ریلیز ہو جائے گا۔ لیکن عمران خان صاحب نے درخواست کی ہے، وہ ذاتی حیثیت میں پیش ہونا چاہتے ہیں، وہ تھوڑا مشکل لگتا ہے
کہ انہیں پولیس یا انتظامیہ یا گورنمنٹ اتنی اجازت نہیں دے گی کہ وہ 30 مئی کو ذاتی حیثیت میں پیش ہو سکیں، مگر سپریم کورٹ عین ممکن ہے کہ پہلے کی طرح ویڈیو لنک پہ انہیں بلائے گی ضرور، مگر پچھلی مرتبہ 3 گھنٹے کی سماعت میں ایک لفظ بھی عمران خان صاحب سے نہ سنا گیا نہ پوچھا گیا۔ تو اب کی بار عمران خان صاحب کو موقع دیا جائے گا۔ یہ بہت امپورٹنٹ ہفتہ ہے، بہت بڑی بڑی ڈیولپمنٹس ہونے جا رہی ہیں، اور یاد رہے کہ اس میں اس لیے بھی کہہ رہی ہوں کہ سب اچھا ہوگا کیونکہ اس ایک ہفتے کے بعد پاکستان کے اندر جو ہے وہ گورنمنٹ اپنا وفاقی بجٹ پیش کرنے جا رہی ہے، اور انسرٹنٹی، غیر یقینی، عدم استحکام کسی صورت قبول نہیں کرے گی پبلک۔ اس کی وجہ یہ بھی ہے کہ اگر عدم استحکام باقی رکھا جاتا ہے تو بجٹ کے اندر جو ٹیکسوں کا ایک بڑا پہاڑ عوام کے اوپر گرایا جانا ہے وہ عوام ابزارب نہیں کرے گی، گورنمنٹ کے لیے اپنا پہیہ چلانا بڑا مشکل ہو جائے گا۔ تو اس پورے ہفتے میں آپ کو صرف امید ہے کہ اچھی خبریں پولیٹیکلی بھی اور اکانومی کے لحاظ سے بھی سننے کو ملیں گی۔ مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے، خدا حافظ۔